میری گزارش ہے کہ تمام آڈینس سے اور وہ تمام حضرات جو ہمیں سن رہے ہیں ٹیلی ویژن کے ذریعے سے، جمعۃ المبارک کا دن، نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم پر کثرت سے درود پڑھنے کا دن اور رمضان کا مہینہ ہے، ہر اجر ہر نیکی کا ثواب بڑھتا جاتا ہے تو آئیے مل کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا۔ البدر علینا من سنیات الوداع، وجب الشکر تشریف لانا، وقت بھی کتنا سہانا، جگمگا اٹھا زمانہ، نورے گاتی تھی ترانہ، رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کی معراج والے، آسیوں کی لاج والے، یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام، سلام اب تو ہمارا، یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا۔ جاگنی کے وقت آنا، چہرہ انور دکھانا، کلمہ طیب پڑھانا، مکر شیطان سے بچانا، یا حبیبی یا محمد یا نبی سلام، واہ بہت اچھا ماشاء اللہ۔